بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں جاری پری مانسون اور مغربی بارشوں کے طوفانی سلسلے کی بڑی اور کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران بارشوں کا نیا مغربی سلسلہ ملک کے بیشتر علاقوں میں پھیل جائے گا، جس کے باعث کشمیر، گلگت، خیبر پختونخوا، پنجاب اور شمال مشرقی وسطی بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں اور سندھ کے چند علاقوں میں طوفانی آندھیاں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ بعض علاقوں میں موسلادھار دھار بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے، جس کی وجہ سے انشاءاللہ گرمی کی شدت میں کمی آئے گی۔ تمام صوبوں اور علاقوں پر تفصیلی بات کی جائے تو آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران بیلا، اوران، کھردار، نصیر آباد، جعفر آباد، جھلمگسی، ڈیرہ بگٹی، سبی، کولو، بارکھان، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے زیادہ تر شمال مشرقی وسطی علاقوں میں، کشمیر، گلگت بلتستان اور پشاور، بنوں، کوٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانگ، وزیرستان، کوہستان، ایبٹ آباد، مردان، صوابی، ہری پور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اسی دوران رحیمیار خان، بہاولپور، ملتان، ٹی جی خان، ساہیوال، میلسی، واری، خانیوال، مظفر گڑھ، بہاول نگر، چشتیہ، حاصل پور، میاں چنوں، کمالیہ، لیا، بھکر، میانولی، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ سمیت پنجاب کے زیادہ تر جنوبی، وسطی، مغربی علاقوں میں اور لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کھیتوں پٹوار، اٹک، چکوال، جہلم، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، گجرات سمیت بالائی پنجاب کے مختلف علاقوں میں اور سکھر، لالکانہ، جاکان آباد، شکارپور، قندھوٹ، کھیرپور، دادو، کمر، شہداد کوٹ، حیدرآباد، نواب شاہ، کراچی، تھرپارکر سمیت سندھ کے مغربی اور کچھ جنوبی علاقوں میں طوفانی آندھیاں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں مزید بارش کا امکان ہے۔